آج خیر الورا کا ماتم ہے آج خیر الورا کا ماتم ہے سرور انبیاء کا ماتم ہے سرور انبیاء کا ماتم ہے شش جہت میں نہ کیوں ہو شور و بکا شش جہت میں نہ کیوں ہو شور و بکا حضرت مصطفیٰ کا ماتم ہے حضرت مصطفیٰ کا ماتم ہے کیوں نہ روئے فلک پہ حور و ملک کیوں نہ روئے فلک پہ حور و ملک خاتم الانبیاء کا ماتم ہے خاتم الانبیاء کا ماتم ہے جو کہ محبوب حق تعالی ہے جو کہ محبوب حق تعالی ہے اس حبیب خدا کا ماتم ہے اس حبیب خدا کا ماتم ہے مرد و زن کیوں نہ ہو وے نارا زنا مرد و زن کیوں نہ ہو وے نارا زنا مظہر کبریا کا ماتم ہے مظہر کبریا کا ماتم ہے اس کو در یتیم کہتے ہیں جس کو در یتیم کہتے ہیں اس در بے بہا کا ماتم ہے اس در بے بہا کا ماتم ہے جاہے رونے کی رو لو اے یارو جاہے رونے کی رو لو اے یارو والد فاطمہ کا ماتم ہے والد فاطمہ کا ماتم ہے ساتھی کوٹو محب و سر پیٹو ساتھی کوٹو محب و سر پیٹو مالک دو سرا کا ماتم ہے مالک دو سرا کا ماتم ہے راہ سیدھی دکھائی ہے جس نے راہ سیدھی دکھائی ہے جس نے آج اس رہنما کا ماتم ہے آج اس رہنما کا ماتم ہے ہوے محشر نہ کیوں جہاں میں بپا ہوے محشر نہ کیوں جہاں میں بپا شاہ ارض و سما کا ماتم ہے شاہ ارض و سما کا ماتم ہے جو کہ سردار انبیاء کا ہے جو کہ سردار انبیاء کا ہے آج اس پیشوا کا ماتم ہے آج اس پیشوا کا ماتم ہے کیوں نہ گریا ہو ہر ولی خدا کیوں نہ گریا ہو ہر ولی خدا مالک اولیاء کا ماتم ہے مالک اولیاء کا ماتم ہے نوحہ اخلاص پڑھ بدر دو بکا آج خیر الورا کا ماتم